السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں نے کل بھی اس ٹاپک پہ بات کی تھی آج پھر اس ٹاپک کو لیتے ہیں ہمارے ہاں جو مسئلہ ہے ایک سروے میں پڑھ رہا تھا تقریباً ایک کروڑ کے لگ بھگ عورتیں ایسی ہیں جن کو ڈائیورس ہو چکی ہے یا بیوہ ہیں لیکن ان کی عمریں پینتیس سال چالیس سال پنتالیس سال کی ہو چکی ہیں تو میں نے ایک رشتہ کرانے والے سے ڈسکس کیا تو انہوں نے کہا ان کے رشتے آتے ہیں یہ نہیں کہ رشتے نہیں آتے لوگ ان سے شادی کرنے کے لیے تیار ہیں لیکن ان لوگوں کی ڈیمانڈ اتنی زیادہ ہے کہ اس کو پورا کرنا مشکل ہے مثلا اب یہ کہیں گے ایک گھر ہمارے نام کرو اب ایک گھر کیسے کوئی نام کرے گا کم از کم پانچ مرلے کا مکان بھی کروڑ کے قریب آ رہا ہے اگر اس کے نام اچھا اب اس میں ایک ہوتا ہے ایسے لکھوا دینا ایک ہے حق مہر میں باقاعدہ رجسٹری کر کے دو یعنی اب وہ بے کس طرح رجسٹری کر کے دے گا جس نے ساری زندگی لگا کے ایک مکان بنایا اب وہ اس عورت کے نام کر دے ٹھیک ایک مہینے یا دو مہینے کے بعد وہ جا کے عدالت سے پھر خلا لے لے وہ تو بے گیا اب سوچیں نہیں کہ یہ تو والدین کو سوچنا چاہیے اور خود عورتوں کو یہ سوچنا چاہیے کہ کیا یہ جو ہم ڈیمانڈ کر رہی ہیں کیا اس کو پورا کرنا کسی کے بس میں بھی ہے کیا یہ ممکن بھی ہے کیا یہ ہو بھی سکتا ہے اچھا اس کے ساتھ گاڑی کی اس کے ساتھ علیحدہ رہائش کی اس کے ساتھ ڈیمانڈ کیا ہے ماں باپ کو چھوڑو اگر کسی کے بچے ہیں تو بچوں کو چھوڑو اب بتائیں یہ اب یہ خواتین کس طرح بچ سکتی ہیں یہ معاشرے کو شعور کون دے گا اب تو اندازہ کرو عام نکاحوں میں بھی پتہ نہیں کیا کچھ لکھواتے ہیں حالانکہ اس کی شرعی طور پر کوئی گنجائش ہی نہیں ہے شرعی طور پر اس چیز کی کوئی گنجائش ہی نہیں ہے اور یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں والدین کہ ہم لڑکے کو باندھ رہے ہیں اس سے ہماری بچی کا گھر بسے گا بسے گا نہیں وہ بیچاری پھر روزانہ یہ تانے سنتی ہے روزانہ تکلیف میں زندگی گزارتی ہے پھر دوسری بات کیا ہے اللہ کو چھوڑ پر اس بات پہ یقین کیا کہ جب یہ غیر شرعی کام ہم کریں گے تو اس سے ہماری بچی کا گھر آباد ہوگا اس سے تو بالکل نہیں ہوگا اس لیے آپ نے لوگوں نے سنا ہوگا جتنی شرائط والی عورتیں ہوتی ہیں یہ عمومی طور پہ ڈائیورس یا خلا لے لیتی ہیں میرے جاننے والے وکیل ہیں بتا تھے کہ عدالتوں میں پہلے تو کوئی ایک ادھ خلا کا کیس آتا تھا اب روزانہ پندرہ بیس تیس چالیس کیس روزانہ خلا کے آتے ہیں کیا ہے وہ حق مہر اتنا لکھا ہوا ہوا رجسٹری نام ہوئی ہوئی بڑا مسئلہ ہے اب کیا کریں اب وہ اس کے لیے پھر اس کے بعد وہ کلا صاحبان اس قسم کا ایک زبردست قسم کا پرنٹڈ خامن کے خلاف پوری ایف آئی آر دے دیتے ہیں خلا کے اندر اس کے اوپر اس طرح کے الزامات لگائے جاتے ہیں جو اس بیچارے نے کبھی سوچے بھی نہ ہوں گے کرنا تو کجا ہے کبھی سوچا بھی نہیں ہوتا. اس طرح پھر جب جہیز واپس لیا جاتا ہے تو اس پہ اتنی مقدار زیادہ ڈال دینا کہ وہ بیچارہ کس طرح دا کرے تو یہ سارے مشرتی مسائل کیوں پیدا ہوئے کہ ہم نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو چھوڑا نکاح کا اصلی معفوم سمجھنا چھوڑ دیا جس کی وجہ سے بے راہ روی عام ہو گئی بے راہ روی عام ہونے کی وجہ سے فاشی اور عام یعنی ہو گئی اب میڈیا میں آپ دیکھو میڈیا کھول لیں جو بھی, بھی چاہے فیس بک کھول لیں ٹک ٹاک کھول لیں آپ کو فاشی اور اوریانی کا طوفان نظر آئے گا جو نئی نسل ہے اس کو اتنا زبردست قسم کا غلط قسم کا نالج دیا جا رہا ہے جو انتہائی نقصان دہ ہے है? چاہے وہ مردوں کو دیا جا رہا ہے چاہے وہ عورتوں کو دیا جا رہا ہے دونوں ایک دوسرے کے لیے نقصان دہ ہیں اس نقصان سے بچنے کے لیے صحیح ترغیب کا ہونا صحیح علم کا ہونا انتہائی ضروری ہے اگر صحیح علم نہ ہو تو پھر کیا ہوگا ڈائیورس کی شرح بڑھتی چلی جائے گی فاحشی کی شرح بڑھتی چلی جائے گی نقاب عام نہیں آئے گا ابھی آپ دیکھو یونیورسٹی کا جو فیسٹیول ہوتا ہے اس میں نوجوان لڑکیاں ڈانس کر رہی ہیں ابھی کتنے سکینڈل آئے کہ ہاسٹل کے اندر کتنے ایم این اے ایم پی اے وزیر یونیورسٹی کے ٹیچر اساتذہ سارے شامل کتنی یونیورسٹیوں میں ایسا ہے ہاسٹلوں کے اندر نشہ عورتیں بھی آہس پیتی ہیں مرد بھی آہس پیتے ہیں کیا ہے یہ کس وجہ سے ہے یہ بے راہ روی کی وجہ سے ہے اصول تو یہ ہونا چاہیے تھا دوسرا ہم لوگوں نے کیا بنا لیا عورتوں کو کمانے والی مشین کہ بھائی آپ اس طرح کرو روزگار کرنا ہے نہیں روزگار کمانا مرد کے ذمے ہے عورت کے ذمہ نہیں ہے عورت کے ذمہ گھرداری ہے اس سے پتہ نہیں علماء کرام کیوں نہیں بولتے شاید ان کو احساس ہوتا ہے خوف آتا ہے ایسا نہیں ہے حق بات کہنی چاہیے کہ اللہ نے جس کو جس کردار کے لیے دنیا میں پیدا کیا ہے اس کو وہی کردار ادا کرنا چاہیے مرد کو کمانے کا کردار دیا گیا اور عورت کو گھر بسانے کا کردار ادا کرنے کے لیے دیا گیا تو دونوں اگر اپنا کردار ادا کریں گے تو بچوں کی صحیح پرورش ہوگی میں آپ کو کیا بتاؤں میرے ساتھ کرایہ دار رہتے ہیں میرے اوپر اب وہ ان چار کے دو بچے ہیں بی, بی ملازمت کرتی ہے خامن ملازمت کرتا ہے اب وہ دو بچوں کو کبھی اس کے گھر کبھی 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 اس کے گھر, کبھی اس کے کے گھر گھر کبھی ادھر کبھی ادھر اب یہ بچے کس طرح ماں کی محبت سے محروم رہے باپ کی شفقت سے محروم رہے پھر جب بڑے ہوگئے کیا بنیں گے ہم کو معاشرہ بنانا ہے پیسہ کمانے والی مشینیں پیسہ کمانا مقصود نہیں ہے معاشرہ نظریات کی بنیاد پہ بنتا ہے عمل کی بنیاد پہ بنتا ہے چیزوں کی بنیاد پہ نہیں بنتا چاہے ہم دنیا بھر کی چیزیں اکٹھی کر لیں اگر ہمارا معاشرہ نہیں بنا جیسے بھی یورپ میں آپ جاتے ہیں آپ دیکھتے ہوں گے کہ ایک لڑکی ایک سال میں کسی کے ساتھ ہے دوسرے سال کسی کے ساتھ ہے تیسرے سال،, سال کسی کے ساتھ ہے اور اکثریت نشے میں مبتلا ہے کہ ہم ایسا معاشرہ تشکیل دینا چاہتے ہیں ایسا معاشرہ نو ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی رہنمائی میں جو معاشرہ دیا گیا ہے اس کے اندر ہو. میں پشاور کے اندر تھا تو وہاں ایک مولوی صاحب نے بتایا کہ ہمارے اپر دیر کے اندر علماء کرام نے متفقہ فیصلہ کیا ہے کہ کسی لڑکی کا چھے معاشے سے زیادہ حق مہر نہیں لکھا جائے گا تو اگر ہر جگہ علماء کرام یہ طے کر لیں تو یہ برائی ختم ہو سکتی ہے اس برائی کو ختم کیا جا سکتا ہے تھوڑا سا ہم لوگ اس کے بارے میں آگاہی پیدا کریں اس سے بچیوں کی زندگی بھی آسان ہوگی مردوں کی زندگی بھی آسان ہوگی گھر بھی خوشحال ہوں گے اور گھر بسیں گے لیکن یہ ہے کہ جس رواجوں کے ساتھ جس معاشرتی ویلیوز کے ساتھ ہم چل رہے ہیں اس سے گھر روزانہ برباد ہوں گے معاشرہ تباہ ہوگا فاشی اور اریانی ہوگی بے پردگی ہوگی معاشرہ جینے کے قابل نہیں ہوگا عورت عورت نہیں رہے گی مرد مرد نہیں رہے گا گھر کا سارا نظام بگڑے گا بچے بےچارے اب جو خلا لے رہی ہیں کسی کے دو بچے کسی کے تین بچے اب وہ پھر کیس چلتا ہے عدالت میں باپ کہتا ہے میں رکھنا چاہتی ہوں ماں کہتی ہے میں رکھنا چاہتی ہوں پھر ماں کا دوسری شادی کر لے پھر بچوں کا فیوچر کیا بنتا ہے اگر باپ دوسری شادی کر لے تو پھر بچوں کا فیوچر کیا بنتا ہے ہم نے تو مستقبل کے سارے فیوچر اس مال کے لیے برباد کر دیے سوچنے کی بات ہے مال اہم نہیں تھا انسان اہم تھے. ہم نے انسانوں کو غیر اہم کر دیا مال کو آگے کر دیا آج عورتیں بھی مرد بھی صرف اس لیے لڑ رہے ہیں کہ ہمیں مال ہے مال چاہیے مال چاہیے مال ہے. تو اس گندگی سے نکلنے کے لیے ایک ہی ہے کہ ہم اپنے دماغوں میں یہ بٹھائیں جس کا گھر بستا ہے وہ اللہ ہی بسائے گا وہ اچھے اخلاق سے بچتا ہے اچھے اعمال سے بستا ہے یوں باندھنے سے پیسے لینے سے مکان نام کرانے سے پیسے نام کرانے سے ان شرائط سے نہیں بستا ہے تو اگر ہم نے یہ ترقیب چلا دی تو پتہ نہیں کتنے لوگوں کا بھلا ہو جائے گا کتنے گھر بس جائیں گے اور کتنے گھر اجڑنے سے بچ جائیں گے اور کتنے بچوں کا جو مستقبل ہے وہ محفوظ ہو جائے گا تو جہاں جہاں ہم رہتے ہیں جو جو میری بات سنیں اس بات کو ذہن میں جما دیں کہ یہ شرائط والے نکاح یہ شرائط والے نکاح بچی کے لیے بھی نقصان دہ ہیں بچے کے لیے بھی نقصان دہ ہیں اور آنے والی نسلوں کے لیے بھی نقصان دہ ہیں صرف اور صرف شرعی نکاح ہو جیسے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بچوں کا کیا تو لام سب کو عمل کی کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین